السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال ہے کہ قرآن کی تلاوت پر تالیاں بجانا کیسا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ محفلوں میں تالی بجانا غیر قوموں یا فساق کا طریقہ ہے، لہذا قرآن کریم کی تلاوت کے موقع پر تالی بجانا سخت بے ادبی ہے، اس سے احتراز کرنا لازم ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.